بدل دے باہے جو بگڑا ہوا دستور میں خانہ میں خانے کا دستور جو بگڑ چکا تھا اوپر آپ حسینی ناظم چیزی ملی سے اس بلادت اس پر اور سید رحمان شاہ صاحب چونکہ آپ تو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنايا ہے زمین پر بن کے زینت باب کی کون آیا ہے زمین پر بن کے زینت تعریف کرے بس کہہ کر تعریف کرے البت بکر پدار مجاہد کربلا جناب سے اسرائیل مولا خدمت شاہدان آسیو